अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, ईद मुबारक टू ऑल। आज हम पहुँचे हैं हनीफ खान पताफी के घर। एमपीए हैं, जानेंगे कि ईद किस तरह मनाते हैं और ईदी किस तरह बांटी जाती है, लोगों से किस तरह मिलते हैं, बच्चों के साथ जो है वो कितना टाइम देते हैं इन्हें, और एमपीए बनने के बाद अपने फैमिली को किस तरीके से लेकर चल रहे हैं और अपने निजी जो ज़िंदगी है उसके हालात दिखाएंगे। रहिए हमारे साथ। जी तो पताफी साहब, क्या हाल चाल हैं? ईद की रौनकें किस तरीके से लगी हुई हैं घर में? जी अल्हम्दुलिल्लाह जी। सुबह उठ के तो रूटीन होती है हमारी कि वालदा साहबा के पास सारे भाई बच्चे वहाँ पे इकट्ठे होते हैं, सिवैयाँ खा के हल्का सा नाश्ता करके। अच्छा पताफी साहब, ईद मिल रहे हैं, जब छोटे थे तब ईदी मिला करते थे, तो तब क्या हालात थे कि जब आप बचपन में ईद को देखते थे? जी मैं भाइयों में सबसे छोटा मैं था। अच्छा, ठीक है ना, तो वो मैं तो समझता हूँ ईद बच्चों की ही होती है, तो उस वक्त आपको कोई टेंशन नहीं होती, कोई आपको ना कमाने की कोई फ़िक्र होती है ना कोई और फिक्र होती है। सही माने में जो इंजॉय करता है ना, वो तो बच्चे ही इंजॉय करते हैं। उस वक्त आपको कोई फ़िक्र नहीं होती ना, तो वालदा से ईद लेनी, वाले साहब से, फिर तीनों बड़े भाइयों से ईदी लेनी, और इसी तरह मामू आ गए तो उनसे ईदी लेनी। वो बड़ा मुकाबला होता था ना कलेक्शन का कि किसकी ईदी ज़्यादा होगी। जी ऐसा ही है कि भाई सबसे ज़्यादा ईदी जिसकी सबसे ज़्यादा। अच्छा, ईदी का करते क्या थे उस बचपन में? क्या उसमें मैं आपको बताऊँ, बचपन में ना हमारे एक मेला लगता था, ये जो कंपनी बाग जो अब बन गया है वहाँ पे सिटी पार्क, यहाँ पे एक मेला लगता था। तो वहाँ पे जाके झूले झूलना, वहाँ पे जाके जनाबे वाली वो माइक्रोफोन लेना, फ़ोन लेना, कोई ऐसे कोई चीज़ें लेना, या सबसे बड़ी अय्याशी होगी कि जनाब आज जाके ना हमने बाहर होटल पे खाना खाना है, तो दोस्तों के साथ जाके बाहर होटल पे खाना खा लिया, कज़नों के साथ, दोस्तों के साथ और दोस्तों के साथ। इतनी ज़्यादा दोस्तियाँ तो उससे होती नहीं, वो जो इतने मोहल्लेदार या रिश्तेदार या जो मोहल्लेदार होते थे, तो उनके साथ वो ईद गुजरती थी और भरपूर ईद गुजरती थी। अच्छा, अब ईद को कैसे देख रहे हैं कि अब जो हालात हैं, क्योंकि हम देख रहे हैं कि डीजी खान भी डेवलप हो चुका है, अब जिस तरीके से आपने बताया कि जी वो मेले वाली जगह जो वो सिटी पार्क बन चुकी है, तो अब ईद को किस तरीके से डिफ्रेंशिएट कर रहे हैं कि ईद अब कैसी है और पहले कैसी है? देखिए मैं समझता हूँ कि ईद तो बच्चे उस वक्त एंजॉय करते थे, अब तो हमारे जितने बच्चे नौजवान सारा दिन मोबाइल ने बच्चों की वो सारी एक्टिविटी ख़त्म कर दी है। जिस तरह उनकी दोस्तियाँ होती थी, जिस तरह वो गेम्स खेलते थे, ईद वाले दिन भी उनकी गेम्स होती थी, मुकाबले चल रहे होते थे, अब तो सारा दिन मोबाइल में ही है। तो मैं तो बच्चों को यही मैसेज दूंगा, नौजवानों को यही मैसेज दूंगा कि इस मोबाइल से निकलें, सोशल मीडिया का इस्तेमाल करें लेकिन लिमिटेड इस्तेमाल करें, लेकिन ख़ास तौर पे नौजवान अपनी गेम्स जारी रखें। इस गेम्स के हवाले से मैं आपको बताऊं कि डीजी खां में हमने इनको स्पोर्ट्स ग्राउंड बना के दिए हुए, हालांकि उस वक्त ये फैसिलिटीज़ नहीं थी। हमारे यहाँ पे जो क्रिकेट स्टेडियम है, डे एंड लाइट क्रिकेट स्टेडियम नौजवानों को बना के दे दिया है यहाँ पे। तो मैं ड्राइविंग इसी पे सीखा हूँ, हालांकि इसकी ये हालत होती थी उस वक्त कि लोग ड्राइविंग इस ग्राउंड में आके सीखते थे। अल्हम्दुलिल्लाह इनको स्टेट ऑफ द आर्ट क्रिकेट स्टेडियम बना के दिया है, स्टेट ऑफ द आर्ट हॉकी स्टेडियम डे एंड नाइट बन गया है, और शहर में तकरीबन मेरे ख्याल 10 से ज़ायद पार्क हैं जिनको स्टेट ऑफ द आर्ट क्लीन एंड ग्रीन पार्क हैं। तो आज जैसे ईद है तो आप निकलें, फैमिली के साथ निकलें, बच्चों को पार्क्स में लेके जाएं। और ख़ास तौर पे एक मैसेज मेरा और नौजवानों के लिए भी होगा कि ईद के दिन जो नौजवान लापरवाही करते हैं ना, ये जो वन व्हीलिंग करते हैं, जो मोटरसाइकिल रेसिंग करते हैं, बहुत ज़्यादा इन हो गया। इससे इस ईद पे नौजवानों आपने इज्तनाब करना है, क्योंकि ईद पे वो खुशियाँ होती हैं, आपके वालिदैन आपके घर वाले आपका इंतज़ार कर रहे होते हैं। वो रंग में भंग डल जाना। मैं आपको ये बताऊं कि मैंने लास्ट ईद पे जब हॉस्पिटल विज़िट किया तो रोड एक्सीडेंट के सारे मुझे मरीज़ नज़र आए वहाँ पे। मैंने कहा कि ईद है, वहाँ पे जाके जो मरीज़ों को ईद मिलूँ, तो वहाँ पे मुझे ट्रामा सेंटर में सारे रोड एक्सीडेंट के मरीज़ मिले। तो आपके प्रोग्राम के तवस्सुत से नौजवानों से आज के दिन तो मेरी ये रिक्वेस्ट होगी कि आज के दिन ना आपने वन व्हीलिंग करनी है, ना आपने रेसिंग करनी है, खुदारा अपने वालिदैन और अपने बुज़ुर्गों का ख्याल रखें। तो ईद को सही मानों में इंजॉय करें, ना कि आपकी ये कोई हरकत आपके वालिदैन के लिए कोई परेशानी का सबब ना। अच्छा ये बताइएगा कि सबसे ज़्यादा ईदी आपको किससे मिलती थी?
والدہ سے ملتی تھی, والد صاحب سے ملتی تھی, چاچوں سے ملتی تھی, یا بھائی سے ملتی تھی؟ دیکھیں جی آف کورس یہ جو تصویر لگی ہوئی ہے نا, یہ میرے والد صاحب ہیں, موسیٰ خان پتافی, جن کے نام سے میں نے فاؤنڈیشن بھی بنائی ہوئی ہے. تو میں تو سمجھتا ہوں کہ ہماری پوری فیملی میں تو والد صاحب کا نام ایک ایسا نام, انہوں نے پوری فیملی کو سپورٹ کیا, صرف ہم بھائیوں کو نہیں, ہم 4 بھائیوں کو, اپنے بیٹوں کو نہیں, بلکہ اپنی پوری فیملی کو انہوں نے سپورٹ کیا. تو بے شک سب سے زیادہ عیدی, کیونکہ چھوٹا چھوٹا میں ہوتا تھا تو والد صاحب سب سے زیادہ عیدی مجھے ہی دیتے تھے. سب سے زیادہ آپ کو دیتے مجھے تھے؟ ہی ملتی. اچھا, سب سے زیادہ عیدی جو ہے وہ کتنی اکٹھی ہو چکی ہوتی تھی آج تک, اگر کوئی یاد پڑتا ہو کہ سب سے زیادہ عیدی جو ہے نا وہ میں نے اس سن میں یا میں اس کلاس میں تھا تو تب میں نے کی؟ اچھا دیکھیں نا, میں آج سے آپ کو 30 سال پیچھے لے کے جا رہا ہوں نا, 30 ایئر بیک لے کے جا رہا ہوں, تو اس وقت تو 500 عیدی مل جانا بڑی بات ہوتی تھی. آج تو مجھے یاد ہے, ابھی جب میں نے بچوں کو تک عیدیاں بانٹ رہا تھا, بھتیجوں کو اور چھوٹے چھوٹے بچوں کو, وہ 5000 سے کم تو لے ہی کو نہیں رہا تھا. تو اس وقت تو 500 عیدی مل جانا بھی بڑی بات ہوتی تھی. تو الحمدللہ جی عید کا دن ہے, آج بہت اچھا گزر رہا ہے فیملی کے ساتھ, بچوں کے ساتھ. تو میری یہ روٹین ہے جناب, صبح سے لے کر شام تک یہ پورا ڈے میرا فیملی کے ساتھ ہوگا, اور شام میں جا کے پھر ہم نے دوستوں کے ساتھ عید ملنے کا پروگرام رکھا ہوتا ہے اپنے پبلک سیکریٹریٹ میں. وہ دوستوں کے ساتھ ہم نے ٹائم دیا کہ مغرب کے بعد سارے دوست میں وہاں پہ عید ملنے آئیں گے, تو وہ دوستوں کے ساتھ پھر شام کو گزاریں گے. دن سارا آج فیملی کے لیے مختصر. یعنی کہ عید کا دن جو ہے وہ آپ نے سارے اپنے جو کام ہے, سیاسی کام خاص طور پہ, وہ سائڈ پہ رکھ کر فیملی کو دے رہے ہیں؟ یہ میری روٹین ہے, چاہے میں سیاست میں تھا یا پچھلے میں نے کوئی 7-8 سال سے سیاست میں ہوں, تو عید کا دن تو میرا بچوں کے ساتھ ہوتا ہے جی. الحمدللہ آج آپ جس طرح گھر آئے ہیں تو میں آپ کو گھر ہی ملا ہوں. تو اچھا, والد صاحب کی لیگیسی کی آپ بات کر رہے تھے کہ والد صاحب نے آپ کی پوری فیملی کو لے کر چلے, کیا ان کی لیگیسی کو آپ کے علاوہ کوئی اور بھائی بھی ساتھ لے کر چل رہا ہے؟ جی بالکل جی, الحمدللہ 4 ہم بھائی ہیں. تو جو والد صاحب ہمیں جو ایڈوائس کر کے گئے تھے, تو ان کے لیگیسی کو آگے وہ بڑھا رہے ہیں. تو والد صاحب نے چھوٹے لیول پہ ایز اے ڈیلر بزنس سٹارٹ کیا تھا, اس بزنس کو پھر ہم الحمدللہ, تو ہمارا گروپ اس وقت جو جنوبی پنجاب کا بڑا گروپ ہے بزنس میں, اس وقت ایگرو کیمیکل کے بزنس میں. تو والد صاحب خاص طور پہ جو والد صاحب نے سٹارٹ کیا تھا نا, جو بڑے رحم دل تھے, تو جتنے ساتھ والے ہمسائے, غریب غربا, ان کی وہ بڑا خیال رکھتے تھے. تو یہ ان سے ہی وہ ٹرانسفر ہمیں ہوئی ہے کہ آج الحمدللہ کہ ان کے نام کی فاؤنڈیشن بنی ہے, موسیٰ خان فاؤنڈیشن, جن کا افتتاح والد صاحب نے خود ہی کیا تھا. موسیٰ خان فاؤنڈیشن کی بنیاد تھی کہ 2010 میں والد صاحب نے رکھی تھی, جو ہم نے ایک ڈسپینسری دری میرو سے شروع کی تھی. تو الحمدللہ اس وقت ڈسٹرکٹ ڈیرہ غازی خان کے لوگوں کی ہم جو خاص طور پہ پور اور کمزور لوگ ہیں, ان کی خدمت کرنے کی بھرپور کوشش کر رہے ہیں جی. جی تو ناظرین, آپ نے حنیف خان پتافی صاحب کی ابھی باتیں سنی ہیں, مزید ابھی ان کے ساتھ اسی طریقے سے گپ شپ کا سلسلہ جو وہ جاری رکھیں گے. ابھی وقت ہوا بریک کر لیں گے, ایک بریک ملتے ہیں بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین, ہم بات کر رہے تھے حنیف خان پتافی ایم پی اے ہیں. سر آپ ابھی بتا رہے تھے والد صاحب کی لیگیسی کے حوالے سے, تو یہ بتائیے گا کہ سیاست میں آنے کا شوق جو ہے وہ کہاں سے ہوا؟ کیونکہ آپ کے والد صاحب تو چلیں ایک عوامی رہنما تھے, مگر سیاسی رہنما تو نہیں تھے. سیاست میں کس طرح آئے؟ وہ کہتے ہیں کہ حادثاتی طور پر کسی فیلڈ میں نا, تو وہ میرے اوپر فٹ ہو رہا ہے. تو میری فیملی میں کوئی کونسلر بھی نہیں تھا, اور نہ ہی کبھی سوچا تھا کہ میں نے سیاست میں آنا ہے. دور دور تک سیاست سے واسطہ ہی کوئی نہیں تھا. ڈی جی خان کے لوگوں کی خدمت کر رہے تھے الحمدللہ. لیکن یہ 2018 کے جب الیکشن ہوئے نا, تو اس کی کوئی پلاننگ میرے آئی تھنک ایک سال شاید پہلے دوست میرے پاس آئے, انہوں نے کہا کہ ڈیرہ غازی خان ڈویژنل ہیڈ کوارٹر ہے, لیکن یہ کسی تحصیل سے بھی بدتر ہے. اس کی صفائی کا نظام, اس کی سینیٹیشن کا سسٹم, اس کا ہاسپیٹل کا, اسکول انفراسٹرکچر, بہت ہی روڈ انفراسٹرکچر کا برا حال ہے. اللہ تعالیٰ نے آپ کو عزت دی ہے, اور سب سے پہلے اس ڈی جی خان شہر سے آپ نے بزنس سٹارٹ کیا, اس کی وجہ سے آپ کو عزت ملی ہے. تو آپ کو شہر کے لیے کو کنٹریبیوٹ کرنا چاہیے. تو ہم نے کہا کوشش کی یار کہ ہم اپنی طرف سے جو ایک فاؤنڈیشن بنائی وہ تو کر رہے ہیں, نہیں صرف فاؤنڈیشن سے کام نہیں چلے گا, کہ آپ اپنے آپ کو پیش کریں لوگوں کے. ان لوگوں کو یہ یقین تھا کہ حنیف پتافی جو کروڑ روپے کی شہر کے اوپر چیریٹی کا کرتا ہے, وہ کرپشن نہیں کرے گا. تو الحمدللہ
اللہ تعالیٰ نے مجھے موقع دیا، وہ جس طرح میں بتا رہا تھا دوستوں کے مشورے کے ساتھ میں نے انڈیپینڈنٹ الیکشن کا اعلان کیا تھا 2018 میں، تو اللہ تعالیٰ نے عزت دی اور میں MPA منتخب ہوا پہلی دفعہ۔ تو میں نے کوشش کی ہے کہ ڈیرہ غازی خان کی محرومیوں کا خاتمہ کر سکوں۔ روڈ انفراسٹرکچر بہتر کیا ہم نے ڈیرہ غازی خان کا۔ ڈیرہ غازی خان میں پہلی دفعہ ویسٹ مینجمنٹ لے کے آئے۔ ڈیرہ غازی خان میں PHA نہیں تھا، PHA لے کے آئے۔ ہاسپیٹل آپ کے سامنے کارڈیالوجی ہاسپیٹل، اس میں آپ کا ٹیچنگ ہاسپیٹل ہے، اس کو بہتر کیا گیا۔ یہاں پہ ایک یونیورسٹی ہے غازی یونیورسٹی، وہاں پہ مستقل VC نہیں تھا، کالج کی شکل تھی اس کی۔ 5 ارب روپے کے فنڈز ملے جس سے غازی یونیورسٹی ساؤتھ پنجاب کی بہترین یونیورسٹی، ایک اسٹیٹ آف دا آرٹ لاری اڈا بنایا۔ مانکا کینال شہر کے وسط سے گزرتی ہے لیکن اس کا بہت ہی برے حالات تھے، اس کے پلانٹیشن کر کے اس کو ایک گرین بنایا۔ کوشش کی ہم نے کہ DG خان جو ایک آخری ڈویژن ہیڈ کوارٹر ہے اس کو ایک اربن لک نظر آئے۔ میں نہیں سمجھتا کہ اس وقت، میں سمجھتا ہوں کہ جو ہمارا ٹارگیٹ تھا ہم نے پورا کر لیا ہے۔ تو پچھلے دنوں میری ملاقات تھی وزیر اعلیٰ پنجاب محترمہ مریم نواز صاحبہ سے، تو ان کو میں نے ریکویسٹ بھی کی، گلہ بھی کیا۔ گلہ یہ کیا کہ میڈم ڈیرہ غازی خان جو آخری ڈویژنل ہیڈ کوارٹر ہے تو ساؤتھ کے لوگوں میں احساس محرومی ہے۔ تو میڈم وہ کہتے ہیں کیا احساس محرومی ہے؟ وہ کہتے ہیں میڈم احساس محرومی ہے آج بھی کہ ان کو ان کے حقوق کب ملیں گے۔ ڈیرہ غازی خان وہ واحد ڈویژنل ہیڈ کوارٹر ہے جہاں پہ نہ کوئی آپ کو انڈر پاس ملے گا، نہ کوئی آپ کو فلائی اوور ملے گا، نہ واسا ہے، نہ یہاں پہ ڈیرہ ڈیولپمنٹ اتھارٹی ہے، نہ اس طرح روڈ انفراسٹرکچر ہے۔ تو انہیں نوٹ کی ہے میری باتیں۔ ان کا پتا صاحب انشاءاللہ کمنگ جو ADP آ رہا ہے اس میں ہم کوشش کریں گے کہ ڈیرہ غازی خان میں DDA کو فنکشنل کریں۔ جس طرح آپ ملتان سے آئے ہیں، ملتان میں MDA کے تھرو جتنی ڈیولپمنٹ ہوتی ہے، لاہور میں LDA کے تھرو جتنی ڈیولپمنٹ ہوتی ہے، تو انشاءاللہ انہوں نے کہا کمنگ بجٹ میں ڈیرہ غازی خان ڈویژن کو ایکسٹرا فنڈ دیں گے تاکہ باقی ڈویژن ہیڈ کوارٹر کے مقابلے میں اس کو لے۔ بہرحال کوشش کر رہے ہیں جی، جو عوام نے ہمارے اوپر اعتماد کیا ہے ان کے اعتماد کے اوپر پورا اترنے کی۔ تو انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ وزیر اعلیٰ مریم نواز صاحبہ ڈیرہ غازی خان کی محرومیوں کے خاتمہ کریں گے انشاءاللہ۔ اچھا یہ بتائیے گا کہ اس کے ساتھ ساتھ یہاں پر ایک سب سے بڑی چیز ہم یہ دیکھنے کو ملتی ہے کہ یہاں پر جاگیردارانہ سسٹم جو ہے وہ ابھی بھی اس کا راج برقرار ہے، تو اس حوالے سے عوام جو ہے وہ بہت ابھی بھی مایوسی کا شکار نظر آتی ہے۔ تو ان کے مایوسی کو ختم کرنے کے لیے کوئی انیشیٹو لیا جا رہا ہے اس طرح کے؟ کیونکہ جس طریقے سے دنیا جدید طریقے سے آگے بڑھ رہی ہے، ہم دیکھ رہے ہیں کہ ڈیرہ غازی خان جو ہے وہ اس طریقے سے جدید شہروں کی لسٹ میں ابھی نہیں آیا۔ اس پہ کوئی شک نہیں، بالکل آپ نے صحیح پوائنٹ آؤٹ کیا ہے۔ دیکھیں عام آدمی کا مجھے ایز اے MPA لے کے آنے کا مقصد بھی یہی تھا کہ یہاں سے وڈیرے سردار جیتیں یا ہاریں، وہ آپ کو یا اسلام آباد ملیں گے یا لاہور ملیں گے۔ ہم نے یہاں پہ آ کے یہ کلچر چینج کیا۔ میں پچھلے 5 سال ایز اے مشیر صحت یہاں پہ تھا، تو میں 24 گھنٹے تو میں 12 گھنٹے عوام کو اویلیبل تھا۔ میں ایز اے منسٹر بھی جمعہ ہفتہ اتوار 3 دن لازمی حلقے میں موجود ہوتا تھا، میرا نمبر بھی آن ہوتا تھا۔ کوشش کی ہے کہ ہم نے وہ عام غریب کمزور آدمی جس کی رسائی اپنے نمائندے کے ساتھ نہیں ہوتی تھی پہلے، وہ ہم نے کوشش کی ہے کہ عام آدمی کی رسائی آسان ہو۔ بالکل آپ نے صحیح پوائنٹ آؤٹ کیا، DG خان ابھی تک نہ وہ انڈسٹریل ہب بن سکا ہے، نہ اسی طرح ابھی IT میں بھی بہت پیچھے ہے۔ تو میرا ایک ہے میرے ذہن میں ایک میرا خواب ہے، ایک ویژن ہے کہ DG خان میں نا ایک ایسا سافٹ ویئر ہاؤس بناؤں جس سے ہم اپنے نوجوانوں کو سکلڈ کر کے دنیا کے جو اس وقت چیلنجز ہیں دنیا میں ان کا وہ مقابلہ کر سکیں، اور خاص طور پہ بے روزگاری ختم ہوتا کہ نوجوان سکلڈ ہوں اور ان کو باعزت روزگار ملے۔ انشاءاللہ اس کوشاں ہیں۔ اس وقت ہمارے نوجوانوں کو سب سے بڑا مسئلہ بھی یہی ان امپلائمنٹ میں بے روزگاری ہے۔ اس بے روزگاری کو ختم کرنے کے لیے گورنمنٹ بھی کئی پلان لے کے آ رہی ہے جس میں ان کے یوتھ کی روزگار اسکیم ہے۔ تو انڈیویجولی اپنے لیول پہ جو خاص طور پہ مسخہ فاؤنڈیشن کے تحت بھی ہم کوشش کر رہے ہیں کہ DG خان میں نوجوانوں کے لیے ایک لیٹسٹ سافٹ ویئر ہاؤس قائم کریں۔ اچھا اس کے ساتھ ساتھ سر یہ بتائیے گا کہ اب سب سے بڑا ایک جو ایشو چل رہا ہے پورے پاکستان کے اندر، ہم دیکھ رہے ہیں کہ جائیداد کی منتقلی کا حوالے سے
تو لوگ جو ہیں وہ بڑے پریشان ہوتے ہیں. کیا یہاں پر بھی کوئی ایسا سسٹم متعارف کرایا جا رہا ہے کہ لوگوں کو گھر بیٹھے جس طریقے سے جائیدادوں کے ٹرانسفر یا ان کی جو جسے حق شجرہ کہتے ہیں وہ فوری طور پہ موبائل پر ہی سب کچھ نظر آ جائے؟ دیکھیں اس کے اوپر گورنمنٹ بڑا سیریسلی کام کر رہی ہے. میں تو سمجھتا ہوں کہ اگر آپ ریونیو میٹر حل کر دیں لوگوں کے 50% لوگوں کے مسائل حل ہو جائیں گے, خاص طور پہ دیہی علاقوں میں. کہ یہ وزیر اعلیٰ پنجاب کا بڑا احسن اقدام ہے کہ انہوں نے ایک ہوتا ہے کھاتہ مشترک کے لیے آپ اپلیکیشن دیں اپنے تحصیلدار کو. وہ ہوتا اس طرح تھا کہ پیچھے روایت تھی کہ کورٹ میں چلے جاتے تھے, ایک کھاتے میں اگر 50 لوگ ہیں 100 لوگ ہیں, باقی لوگ نا کورٹ میں چلے جاتے تھے. وہ سال کیس لٹک جاتا تھا, اس میں تقسیم نہیں ہوتی تھی. اب آپ تحصیلدار کو اپلیکیشن دیں, ایک دفعہ وہ نوٹس کریں گے, اگر باقی جو حصے دار ہیں اتفاق نہیں کر رہے تو آپ کے کھاتا آپ کا جتنا رقبہ ہے آپ کو وہ تقسیم کر دی جائے گی. یہ بڑا احسن اقدام ہے. اور کچھ ایریاز رہ گئے ہیں جو ابھی تک پٹوار سرکل کمپیوٹرائز نہیں ہوئے ہیں, تو انشاءاللہ کام جاری ہے انشاءاللہ. اچھا سر, اس کے ساتھ کمپیوٹرائز ہو جائے اس کے ساتھ ساتھ بات کر لیتے ہیں اب عید کے حوالے سے جس طریقے سے ہم آئے ہوئے ہیں. تو یہ بتائیں کہ ایم پی اے بننے کے بعد بھابھی بچوں کو کتنا ٹائم دیتے ہیں؟ ہاں, یہ آپ نے وہ دکھتی راگ پوچھی ہے. حقیقت بات ہے کہ جس طرح اب ایم پی اے بننے سے پہلے میں اپنی فیملی کو ٹائم دیتا تھا وہ اگنور ہوتا ہے. فیملی کو بندہ ٹائم نہیں دے سکتا, بچوں کو اس طرح ٹائم نہیں دے سکتا. تو میں تو وہی کہتا ہوں کہ سیاست ہے ترلے والا کام. میں دوست کو کہتا ہوں نا, وہ کہتا ہے وہ کس طرح, میں کہتا ہوں یار اس طرح ہے کہ سارا دن ہم نے ووٹر کا ترلا کرنا, ووٹر کے بعد ہم بیوروکریسی کے بعد ان ووٹر کا وہ کام کروانا, ان کا ترلا کرنا کہ فلاں بندے کا یہ کام ہے, فلاں بندے کا یہ. پھر ہم گھر رات کو گئے لیٹ بیگم کا ترلا کرنا کہ کل میں ٹائم پہ آ جاؤں گا. تو سیاست جناب کام ترلے والا ہے, وہ ترلا کر رہے ہیں. ہماری بھابھی کی منتیں ہو رہی ہیں. جی جناب. اچھا یہ بتائیں, اب ظاہر سی بات ہے کہ آپ ایم پی اے بن گئے ہیں تو بچوں کے اسکول میں جو پیرنٹ ٹیچر میٹنگ بھی ہوتی ہوگی, تو کیا پیرنٹ ٹیچر میٹنگ اٹینڈ کرتے ہیں؟ دیکھیں میں پچھلے کوئی 4 سال سے بھی ابھی لاسٹ 1-2 میٹنگ میں نے اٹینڈ کی ہیں, ورنہ یہ میری مسز کی ذمہ ہوتی ہیں, یہ وہ زیادہ تر اٹینڈ کرتے ہیں. میں اس کو اپریشیٹ بھی کرتا ہوں کہ بچوں کی جو تربیت میں وہ خاصا کردار میری وہ بیگم کا ہے, تو میں اس سے ریلیکس ہوتا ہوں. اگر کیونکہ آپ کو پتہ ہے سیاست فل ٹائم جاب ہے, اور یہ حقیقت بات ہے کہ آپ کی فیملی سفر ہوتی ہے, اگنور ہوتی ہے. تو اب کوشش کر رہا ہوں کہ میں بیلنس کرنے کی. اچھا یہ بتائیں اس کے ساتھ کہ بچوں میں سب سے پسندیدہ بچہ جو ہے وہ کون سا, جو سب سے زیادہ دل کے قریب ہو اور اس کے بعد ہمیں یہ لگے کہ جی وہ اس کی ضد بھی آپ پوری کرتے ہو؟ دیکھیں جی, میری ایک بیٹی ہے ماشاءاللہ, وہ MBBS کر رہی ہے, ابھی فائنل ایئر میں ہے. اور میرے 3 بیٹے ہیں. بڑا بیٹا وہ اس وقت جارج واشنگٹن یونیورسٹی سے کر رہا ہے انٹرنیشنل بزنس 3rd ایئر میں. تیسرا بیٹا کر رہا ہے A لیول, اور چھوٹا ہے وہ 8 میں. جو چھوٹا عمر حنیف ہے وہ زیادہ لاڈلا ہے, تو وہ جب گھر میں کوئی بات نہیں مانی جائے تو سارے اس کو کہتا ہے کہ آپ نے بابا کو کہنا ہے. سب سے جو لاڈلا ہے وہ چھوٹا ہے عمر حنیف. اچھا, تو یعنی کہ وہ آپ کے سب سے زیادہ قریب ہے. اچھا اس کے ساتھ ساتھ یہ بتائیے گا کہ اس کی ضدیں تو وہ بھی مان لی جاتی ہیں؟ اب وہ اس کی اکثر جو ضد ہوتی ہے نا, تو میں جب DG خان ہو تو میں سے آئے گا, بابا وہ کارڈ سے ہم آرڈر کروا رہے ہیں, کروا لیں. تو یعنی کہ آرڈرز کے اوپر, کھانے کے اوپر اس کی ضد ہوتی ہے, کوئی کمپرومائز نہیں ہے. وہ دن میں 6 دفعہ بھی میسج آئے گا, بابا اب یہ آرڈر کرا رہے ہیں, اب یہ آرڈر کروا رہے ہیں. اچھا یہ بتائیے گا کہ بچے مس تو کرتے ہوں گے جب آپ, ظاہر سی بات ہے کہ جب فیلڈ میں نکلتے ہیں یا لاہور جاتے ہیں اسمبلی کے اندر, تو بچے تو مس کرتے ہوں گے. تو بچوں سے پھر کس طریقے سے انٹریکشن رہتا ہے, بچوں کی ساتھ کس طریقے سے گفت و شنید ہوتی ہے؟ جی بالکل کہہ رہے, میں نے آپ کو پہلے بھی کہا ہے کہ یا تو ہم ویسے ہی کریں جیسے گودے سردار سیاست کرتے تھے, ٹھیک ہے, لیکن کیونکہ ہم نے یہاں پہ ایک گراس روٹ لیول سے شروع کیا ہے, عوام نے ہمارے اوپر اعتماد بھی اسی وجہ سے کیا کہ یہ لوگ اویلیبل رہیں گے. میں نے کہا کہ وہ پھٹے پرانے کپڑوں میں جو ورکر آتا ہے وہ ہمیں یہاں سے ایسے پکڑتا ہے, لیکن ان کی جرات نہیں ہوتی کہ سردار کے سامنے کھڑے ہونے کی بھی جرات نہیں ہوتی تھی. تو ظاہر ہے بچے سفر ہوتے ہیں ایسا, لیکن میں کوشش کر رہا ہوں جناب کہ فیملی اور سیاست کو بیلنس رکھ سکوں.
चलें जी, अच्छी बात है जी, फैमिली और सियासत को जी बैलेंस रख रहे हैं। ब्रेक का वक्त हुआ और इसके बाद जो है हम जाएंगे हनीफ खान पताफी साहब के साथ इनके हलके में और इनके लोगों से मिलेंगे कि ये ईद जो है अपने हलके अहबाब से किस तरीके से मिलते हैं। वक्त हुआ ब्रेक का, मिलते हैं ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाजरीन। अब सेक्रेटेरिएट के बाद जो है वो अब एक दोस्तों का गेट टुगेदर जो है वो देखने को मिल रहा है। और ईद का समा हो और दोस्तों की गैदरिंग ना हो, ऐसा हो नहीं सकता, क्योंकि जो ईद है वो फैमिली के बाद दोस्तों से ही जो है उसका रंग दुबाला होता है। और पताफी साहब जो हैं वो इस वक्त अपने दोस्तों के हमरा हैं, इनसे जानते हैं सर आवाम की खिदमत के बाद दोस्तों को टाइम देना कितना मुश्किल होता है कि जब एक सियासी बंदा जो है अपनी सियासत से हटकर अपने दोस्तों को जब टाइम देना पड़ता है। जी, जिस तरह पहले मैंने आपको बताया कि सियासत में आने के बाद ना ईद आपकी तब्दील हो जाती है, लेकिन फिर भी मैंने अपनी एक रूटीन रखी हुई है कि ईद का दिन तो मैं सारा फैमिली के साथ, जिस तरह आप रहे घर में सारा दिन फैमिली के साथ, उसके बाद शाम में मेरी रूटीन होती कि 7 से 10 बजे तक हल्का के जो लोग ईद मिलने के लिए सेक्रेटरीट में आप मौजूद थे, तो उसके बाद ये दोस्तों ने एक यहाँ पे कोई ईद मिलन पार्टी प्लान की हुई थी, तो अभी दोस्तों के साथ यहाँ पे गपशप भी होगी, खाना भी होगा और आपके सामने है ये जी। चले जी, अच्छी बात है। इस वक्त जी सेक्रेटरी जिम खाना हमारे साथ मौजूद है। सर एक तो पहले ईद मुबारक आपको, और ये बताइएगा कि कैसा लग रहा है दोस्तों के हमरा और ख़ास तौर पे एक सियासी लोग जो हैं उनका गठजोड़ के अंदर एक बैरोक्रेट का होना। ज़बरदस्त लग रहा है और बड़ा मज़ा आ रहा है अल्हम्दुलिल्लाह। तो सब दोस्तों से ईद मिले हैं तो अल्लाह ताला का बड़ा करम है, खुशी के दिन है, तो सबसे मिलकर खुशी दोबाला हो गई है। सर ये बताइएगा कि जिम खाना इकट्ठे हुए हैं दोस्तों के साथ, इस तरह के जो गेट टुगेदर्स हैं क्या कैसे देखते हैं कि लोग जो हैं वो जहाँ पर अपनी फैमिलीज़ को टाइम दे रहे होते हैं वहीं पर ही दोस्तों के साथ भी किस तरीके से टाइम निकाल देते हैं? ये मैं थोड़ा सा ऐड करूँगा। सेक्रेटरी जिम खाना खालिद अब्दुल्ला साहब, ये जिम खाना यहाँ पे पहले इस तरह का माहौल नहीं होता था। यहाँ पे ब्यूरोक्रेट्स आते थे या यहाँ पे जो फैमिलीज़ के लिए ख़ास तौर पे कोई एक्टिविटी नहीं होती थी। ये खालिद अब्दुल्ला साहब को क्रेडिट जाता है कि एक स्टेट ऑफ द आर्ट यहाँ पे जिम खाना बनाया गया है, जहाँ पे स्पोर्ट्स एक्टिविटी भी होती है, जहाँ पे वॉक भी होती है, यहाँ पे गेम्स भी होती है, डाइनिंग भी, जिम खाना भी। मैं समझता हूँ कि इनकी काविश है खालिद अब्दुल्ला साहब की कि डेरा गाजी खान में ये फैसिलिटीज़ जो लाहौर में जो लोगों को मिलती थी, ये डीजी खां के लोगों को वो फैसिलिटीज़ मिल रही हैं। इनमें इनका काफ़ी कंट्रीब्यूशन है, क्रेडिट है। माशाल्लाह जी, ये तो बहुत अच्छी बात है जी। जी तो सर ये बताइएगा कि दोस्तों के हमरा ईद मिलन पार्टीज़ मनाई जा रही हैं, तो कैसे देख रहे हैं कि एक तरफ नून लीग और एक तरफ पीपल्स पार्टी बैठी हुई है? पहले तो मैं इस चैनल के तवसत से तमाम अहले इस्लाम को, अहले पाकिस्तान को ईद मुबारक कहूँगा। और ये सवाल आपने अजीब कर दिया, डेरा गाजी खान में नून लीग और पीपल्स पार्टी कहाँ इकट्ठे नहीं हैं? जहाँ इकट्ठे नहीं हैं वहाँ बताए। दूसरा, ये छोटा सा शहर है, मुहब्बत भरा शहर है, यहाँ का कल्चर बाकी शहरों से, बाकी इलाकों से मुख्तलिफ है। इत्तेफाक से मेरे छोटे भाई हनीफ पताफी साहब, हम लोग नेबर भी हैं, हम लोगों के बहुत ही दोस्ताना बरादराना मरासिम हैं। आप यकीन करेंगे डेली हम तरावियाँ इकट्ठे पढ़ते हैं, अक्सर फजर की नमाज इकट्ठे पढ़ते हैं। 4 घर हमारे दरमियान है और सारे दोस्त आपस में हमसायों का बड़ा दोस्ताना माहौल है। कतन नून लीग या पीपल्स पार्टी का कोई फ़र्क नहीं है। ये तो बहुत अच्छी बात की, चाहे पीपल्स पार्टी का दौर था चाहे नून लीग का दौर। वैसे तो इत्तेफाक से 2-3 अदवार इकट्ठे ही आ रहे हैं इनके, लेकिन हम में ये तफरीक कभी नहीं थी। मैं बिला झिझक हनीफ भाई से कह देता हूँ, मेरा कोई इशू तो इनके मैं किसी काम आ सकता हूँ, तो हमारा और इनका फासला सिर्फ 1 काल की दूरी पर है, कतन कोई फ़र्क नहीं है। इवन इस पूरे शहर में चाहे कोई भी जमात है, कोई भी जमात है, वहाँ ये तफरीक नहीं है। हम लोग बड़ा अच्छा आपस में माहौल है, मिलजुल कर रहते हैं। ये तो फिर भी अब जमात के साथ है, यहाँ तो आज़ाद लोगों को भी एक्सेप्ट किया जाता है, ऐसे कोई बात नहीं। अच्छा ये बताइएगा, इसके साथ साथ हम ये देख रहे हैं कि इस वक्त जो ईद का समा है, लोग एक दूसरे से ईद मिल रहे हैं, तो क्या आप लोग हमेशा से ही इसी तरीके से गेट टुगेदर्स किया करते थे? जी हाँ, मैंने पहले अर्ज़ की ना, मुलाकातें तो होती थी। ये जो इस बार इन्होंने ये डिनर का अरेंज किया, दुआ करें ये आंदा भी इसी तरह करते रहे और हम इकट्ठे होते रहे। या तो हम शुक्रिया अदा करें रोही का कि हमें इसने भी एक मौका दिया इस तरह डिनर पे इकट्ठे होने का। अच्छा सर, कोई एक अच्छी बात पताफी साहब की जो आपको यादगार रही हो?
पताफी साहब की अच्छी बात यादगार रहनी क्या है, इनकी यादें साथ साथ चलती रहती हैं। इनका सबसे अच्छा काम जो हमेशा सराहा जाता है, ये जिस किस्म की चैरिटी करते हैं। आज हम जिस जगह बैठे हैं, इसके स्टाफ के लिए इन्होंने ईद की खुशियां दोबाला करने के लिए उनको राशन दिया, सवैयाँ दी, मिठाई दी। इसी तरह पूरे शहर में इनका लंगर चलता रहता है। मूसा खान फाउंडेशन के तहत इनका एक फ्री हॉस्पिटल डिस्पेंसरी चल रही है। जहाँ जहाँ जिस जगह इन पर्सनल कैपेसिटी ये काम कर सकते हैं, मूसा खान फाउंडेशन के तहत लंगर खाने चल रहे हैं, फिल्ट्रेशन प्लांट चल रहे हैं। इनकी अपनी ज़ाती कंट्रीब्यूशन किसी भी हुकूमती लेवल के काम से कम नहीं है, बहुत ज़्यादा कंट्रीब्यूट करते हैं। और एक चीज़ ये मैं इनको कहूँगा, डेडिकेट करूँगा कि ये वाहिद, इसे मैं तो सियासतदान तो कहता ही नहीं, ये वाहिद नुमाइंदा है अवाम का जो हमेशा अवाम के दरमियान रहता है। कोई खुशी हो, गॉड फॉरबिड कोई गमी हो, हनीफ पताफी हमें वहाँ मिलते हैं। माशाल्लाह जी, माशाल्लाह। सर ये बताइएगा कि पताफी साहब जो हैं वो हमने देखा कि अच्छे सियासतदान अपने पूरे हलके में जाने भी जाते हैं। सियासत से हटकर बीइंग अ फ्रेंड आपने इन्हें कैसा पाया? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो अहले वतन को ईद की खुशियाँ मुबारक। अभी रिसेंटली आपको पता है बरकतों वाला महीना माह रमज़ान गुज़रा है, और इस बाबरकत महीने में आपको पता है एंगेजमेंट्स और तमाम हर बंदे की अपनी मसरूफ़ियात होती हैं। नमाज में लोग इबादत में मशगूल रहते हैं, और ईद के दिन ये सारा सिलसिला और एक बहुत खूबसूरत यहाँ पे गेट टुगेदर है, उसमें हम सारे इकट्ठे हैं ईद की खुशियाँ मनाने के लिए। तो आपने पूछा है जनाब हनीफ पताफी साहब के बारे में, ये कैसे हैं। ये इंतहाई हम्बल इंसान है, और जिसको आप कहते हैं कि शरीफुन नफ्स इंसान है। आप जब भी इनके पास बैठेंगे तो इनकी ज़ुबान से एक वर्ड आपके कानों तक ज़रूर आएगा, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। तो ये वो अल्फाज हैं, तो ये उनके जितनी गहराई से वो बोलते हैं, तो अल्लाह ताला की इन पर, इनकी फ़ैमिली पर बड़ी मेहरबानी है और ख़ास मेहरबानी है। ये हर वक्त लोगों के दरमियान में रहते हैं, दुख दर्द बांटने की कोशिश पूरी करते हैं। जो भी इनके दर पर आ जाए उसको ये ऐसे नहीं जाने देते। और जिस तरह अभी हमारे प्यारे दोस्त ने बताया कि जो इनका सिलसिला है चैरिटी का, उसमें ये काफ़ी पुराना सिलसिला है और सदका जारिया है। और जो ये आगे बढ़ रहे हैं इस काम में, और अल्लाह ताला की इन पर मेहरबानियाँ हो रही हैं। इस शहर में पीने के पानी के बेशुमार मसाइल हैं, और वहाँ पर फिल्ट्रेशन प्लांट लगा देना, और फिर उनकी मेंटेनेंस, वहाँ पे लोग आते रहते हैं, अपना लोग हैं वहाँ पर, उनकी तनख्वाहें हैं। फिर आप एक हॉस्पिटल कुंदन नसीम के नाम से, वो भी फ्री हॉस्पिटल है, वहाँ पर भी लोग आते हैं। अब ये रिमोट एरियाज़ हैं इर्द गिर्द, वहाँ पे जब लोग आते हैं, ऊपर से आते हैं पहाड़ों से नीचे, तो यहाँ पर एक बहुत रश हो जाता है। उन लोगों को टेक केयर करना, वो लोग पहली महरूमी का शिकार हैं। कुंदन नसीम हॉस्पिटल में आते हैं, वहाँ पे आके वो रिलैक्स फील करते हैं। उनको सारी जदीद सहूलतों से मैसर फ्री इलाज में मुआवजा है, डिस्पेंसरीज़ हैं, और भी बेशुमार काम है, कौन कौन से गिनवाएँ। आपने बीइंग इंसान पूछा तो वो मैंने आपको बता दिया। ये मेरी नहीं, सियासत से हट कर हर पार्टी के बंदे को पता है, और पूरे शहर को, पूरे डिवीज़न को पता है हनीफ खान पताफी साहब का। इवन आप पंजाब असम्बली में चले जाएँ, सबको पता है कि ये इंतहाई शरीफ व नफ्स इंसान है, बड़ी मोहब्बत वाले हैं। और कभी हमने नहीं देखा इनको गुस्सा करते हुए, कभी हमने पता नहीं कोई गाली शाली इन्होंने कभी दी हो तो वो भी हमने नहीं कभी देखा। तो मीटिंग्स में भी आते हैं, दफ्तर डिप्टी कमिश्नर ऑफिस में, कमिश्नर ऑफिस में, तो वहाँ भी इनका अंदाज़ बयान इंतहाई मोहब्बत भरा इस तरह का कि दिल करता कि इनका काम किया जाए। माशाल्लाह जी, सर। माशाल्लाह। ये तो अच्छी बात है जी। मज़ीद आगे चलते हैं जी। एसी साहब अब हमारे साथ मौजूद हैं। एसी साहब, आपने बड़े सियासतदानों के साथ काम किया होगा, इनको कैसा पाया आपने? देखें, जब हम पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन पढ़ते हैं ना, तो उसमें एक प्रिंसिपल आता है पॉलिटिकल डायरेक्शन का, कि आपने जब भी पब्लिक की एडमिनिस्ट्रेशन करनी है, पब्लिक के लिए कोई काम करना है, यू हैव टू गो टू द पॉलिटिकल हायरार्की। आपने उनके पास जाना है, मशवरा करना है, उनसे बात करनी है। तो मैं इस चीज़ को थोड़ा सा सिंपली इस तरह से बयान कर देता हूँ कि डेरा गाजी खान की जब हमने कोई डेवलपमेंट करनी होती है, हमने इवन ये भी पूछना होता है ना कि हमने पार्किंग स्पेस क्रिएट करनी है, तो हम सर के पास जाते हैं कि सर आप आए हमारे साथ, हम चीज़ें ये देख रहे हैं शहर के अंदर, ये चीज़ें हैं, आप आके हमारे साथ अपना पॉइंट ऑफ व्यू दें कि इसको कैसे डेवलप किया जा सकता है, ठीक है, इसको कैसे जो है हम चीज़ों को जो है वो बेहतर बना सकते हैं शहरियों के लिए। छोटी से छोटी बात हो, वो बड़ी से बड़ी चीज़ हो। सर की जो पॉलिटिकल डायरेक्शन है, जो इनकी एक जिसे कहेंगे ना, एक
پولیٹیکل تھاٹ ہے, جو ایک ان کا تھاٹ پروسیس ہے, وہ ہمارے لیے ہر لیول پہ, وہ چاہے میرا لیول ہے, وہ چاہے اے ڈی سیز کا لیول ہے, وہ چاہے ڈی سی صاحب کا لیول ہے, وہ اس پہ ہمارے لیے کافی ہیلپ فل ہوتا ہے. بیکاز آف کورس ہم لوگ جو ہیں وہ ایڈمنسٹر کر رہے ہیں چیزوں کو, پتافی صاحب جو ہیں وہ ان پبلک ہیں, ان کی جڑیں اسٹرانگ ہیں پبلک کے اندر, ان کا سیکریٹریٹ شہر کے بیچ میں ہے, ان کا آپ ابھی بھی جائیں گے تو رات کو اگر ہم 12-1 بجے بھی گزر رہے ہیں, ان کے سیکریٹریٹ کا دروازہ کھلا ہے, یو کین انٹر, آپ 24 گھنٹے میں سے کسی بھی ٹائم جائیں گے, ان کے سیکریٹریٹ کا دروازہ کھلا ہے. دس از دا ٹائپ آف ریلیشن شپ ہی ہیز ود دا پبلک, اور جب یہ ریلیشن شپ ان کا ہو تو ہمیں کوئی پرابلم نہیں ہے, ہم ان کے پاس جائیں گے, بیوروکریسی کے ساتھ بھی بڑا اسٹرانگ. یس وہ ہے, ہمیں پتہ ہے کہ ہم نے اگر کوئی چیز ڈیولپ کرنی ہے نا شہر میں, اور ہمیں کوئی اس میں مشکل آ رہی ہے, تو ہم پتافی صاحب کو اپروچ کر لیتے ہیں, وہ ہمیں اس کا کوئی نہ کوئی سولوشن جو ہے وہ ہمارے لیے ڈیولپ کرنے میں ہیلپ ضرور کریں گے. سو دس از دا کائنڈ آف ریلیشن شپ دا ایڈمنسٹریشن ہیز ود حنیف پتافی صاحب. سر جی ماشاء اللہ, یہ تو اچھی بات ہے جی. اچھا پتافی صاحب یہ بتائیے گا کہ جب یہ سارا سینیریو آپ دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ عوام بھی ہے, گھر بھی ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کی سیاست بھی ہے, آپ نے لاہور بھی جانا ہے, تو کبھی ایسا نہیں ہوا کہ بیٹھ کے سوچا ہو کہ مشکلات پیش آئی ہوں کہ یار مجھے آج گھر کو ٹائم دینا تھا, میں آج یہاں آ گیا, یا مجھے آج یہاں ٹائم دینا چاہیے تھا, میں فلانی جگہ چلا گیا؟ دیکھیے جی, پہلے بھی آپ کو بتایا کہ ہماری سیاست کا مقصد ہے خدمت کی سیاست. ہم نے یہاں پہ ڈیرہ غازی خان میں خدمت کی سیاست انٹروڈیوس کرائی ہے. جب آپ کا مقصد ہی بڑا ہو تو اللہ تعالیٰ آسانیاں پیدا کرتا ہے. میرا تو یقین ہے کہ جب آپ لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کرتے ہیں تو پھر اللہ تعالیٰ آپ کے لیے آسانیاں پیدا کرتا ہے. آپ کیا دیکھ رہے ہیں کہ کیا کھویا کیا پایا اس پوری لائف کے اندر؟ جی پہلے بھی میں نے آپ کو بتایا کہ ہماری فیملی میں کوئی کونسلر تک بھی نہیں تھا. فرسٹ ٹائم میں نے 2018 میں دوستوں کے مشورے کے ساتھ الیکشن لڑنے کا فیصلہ کیا. اللہ تعالیٰ نے ہمیشہ الحمدللہ عزت دی, اور سیکنڈ ٹائم بھی میں MP بنا. تو سیاست کا مقصد اپنے علاقے کی ترقی ہے, جو یہاں پہ غریب اور پور لوگ ان کو امپاور کرنا ہے. تو انشاءاللہ پوری اپنی صلاحیت بروئے کار لا رہے ہیں. یہ ہمارا ڈیرہ خان جو ڈویژنل ہیڈ کوارٹر ہے, سب سے پسماندہ ڈویژنل ہیڈ کوارٹر ہے. تو مقصد ہمارا یہاں کے علاقے کی ترقی ہے اور لوگوں کو امپاور کرنا ہے. انشاءاللہ اپنی طرف سے پوری صلاحیت بروئے کار لا رہے ہیں. اچھا سر, آخری سوال, لوگوں کو کیا میسیج دینا چاہیں گے؟ میرا میسج یہی ہوگا آج خاص طور پر یوتھ کے نوجوانوں کے حوالے سے, کہ ہمارے نوجوان نوکری کے پیچھے, جابز کے پیچھے بھاگتے ہیں. تو ایک لفظ انٹرپرینیورشپ, کاروبار کا فروغ. تو میری نوجوانوں کو ریکویسٹ ہوگی کہ آپ نوکریوں کے پیچھے نہ بھاگیں, بلکہ آپ جاب کریٹر بنیں, چھوٹے لیول پہ اپنا بزنس سٹارٹ کریں, اور لوگوں کو آپ جاب دینے والے بنیں, بلکہ جاب کے پیچھے آپ نہ بھاگیں. تو میں آپ کے سامنے زندہ مثال ہوں کہ چھوٹے لیول پہ میرے والد صاحب نے ایک ایز اے ڈیلر کام شروع کیا تھا. نیک نیتی کے ساتھ, خلوص نیت کے ساتھ, ایمانداری کے ساتھ آپ کام کریں, اور انشاءاللہ اس سیٹ پہ آپ نوجوان بیٹھے ہوں گے. شکریہ پتافی صاحب. اور جی تو ناظرین, آپ نے اس وقت دیکھا, اور پتافی صاحب جو ہیں وہ عید کس طرح مل رہے تھے. اب تک کے لیے اتنے, اپنے میزبان رانا سلمان کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.